جناب سلیم احمد صاحب سورت بھارت، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، یہ سلام کن کا لکھا ہوا؟ محترم سلیم احمد صاحب، یہ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی کا لکھا ہوا سلام ہے، جو ان کی کتاب حدائق بخشی جو مطبوعہ ہے اس میں یہ سلام جو ہے وہ موجود ہے، اور اس کے اشعار جو ہیں وہ 100 سے بھی زیادہ ہیں، لہذا یہ سلام اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی کا لکھا ہوا ہے۔ پھر آپ نے پوچھا کہ اعلی حضرت نے کس دارالعلوم کی بنیاد رکھی؟ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی نے اپنے بریلی شریف اپنے گھر کے قریب جو مدرسہ قائم فرمایا، اس دارالعلوم کا نام تھا دارالعلوم منظر اسلام۔ پھر آپ کا سوال یہ ہے کہ قرآن شریف میں کتنے پیغمبروں کے نام آئے ہیں، ہم ان کو بالترتیب آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ کن کن پیغمبروں کے نام، انبیاء کرام کے نام قرآن مجید فرقان حمید میں ہیں۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت الیاس علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یسوع علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، اور حضرت ذوالکفل علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام، اور جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ختم المرسلین ہیں۔ یہ وہ اسماء گرامی ہیں کہ جو قرآن مجید فرقان حمید میں کسی نہ کسی طور پر متن میں موجود ہیں۔